अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे नात, जो सबक नंबर 3 है। नात यानी इसके तख्लीक़कार हैं वो नज़्म जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत और सीरत की तारीफ़ व तौसीफ़ हो वो नात कहलाती है। इस सनफ़ का ताल्लुक़ जब रसूल से होता है। शायर नात में सरकार कायनात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ हमीदा और मौजिज़ात का ज़िक्र करता है। नात किसे कहते हैं? जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ में लिखी जाती है उसे नात कहते हैं। तख्लीक़कार यानी लिखने वाले इसको। नाम मुनव्वर हुसैन कादरी और कलमी नाम माहिरुल कादरी। ये कौन है? नात लिखने वाले शायर का नाम। तो नात है, हम शुरू करते हैं यहाँ से। कुछ कुफ्र ने फितने पहलाए, कुछ जुल्म ने शोले भड़काए, सीनों में अदावत जा कुटी, इंसान से इंसान टकराए। ये नात का पहला शार है। पामाल किया बर्बाद किया कमज़ोर को ताकत वालों ने, जब जुल्म सितम हद से गुजरे तशरीफ़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले आए। रहमत की घटाएं लहराई, दुनिया की उम्मीदें भर आई, इकराम व अता की बारिश की, अखलाक के मोती बरसाए। तहजीब की शम्मे रोशन की, ऊँटों के चराने वालों ने, कांटों को गुलों की कीमत दी, ज़र्रों के मुकद्दर चमकाए। कांटों को गुलों की कीमत दी, ज़र्रों के मुकद्दर चमकाए। अल्लाह से रिश्ता को जोड़ा, बातिल के तलस्मों को तोड़ा, जो वक्त की धारे को मोड़ा, तूफ़ान में सफ़ीने तेराए। तलवार भी दी कुरान भी दिया, दुनिया भी अता की उक़बा भी, मरने को शहादत फरमाया, बेचैन दिलों के काम आए। औरत को हया की चादर दी, गैरत का गाज़ा बख्शा, शीशों में नज़ाकत पैदा की, किरदार के जौहर चमकाए। तौहीद का दहरा रुक न सका, इस्लाम का परचम झुक न सका, कुफ़ार बहुत कुछ छिन जिलाए, शैतान हज़ारों बल खाए। ए नाम मोहम्मद सल्ली अला, माहिर के लिए तो सब कुछ है, माहिर के लिए तो सब कुछ है, होठों पे तबस्सुम भी आया, आँखों में भी आंसू भर आए। ये चंद अल्फाज के मानी हैं। यहाँ पे देखिए, इकराम यानी बख्शिश, कर्म की जमा, पामाल तबाह बर्बाद, बातिल झूठ गलत, परचम झंडा, जौहर यानी हुनर कमाल, सफ़ीना यानी कश्ती, तलस्सुम यानी जादू सहर, उक़बा यानी आखिरत, शहादत यानी गवाही, गाज़ा यानी उपटन होता है जो खुशबूदार पाउडर होता है उसको क्या कहते हैं? उपटन भी कहते हैं। और उस गाज़ा को उपटन यानी खुशबूदार पाउडर। यहाँ पे है गैरत, गैरत यानी लिहाज, शर्मो हया, अदावत यानी दुश्मनी, फितना यानी फसाद। ये इसके अल्फाज के मानी है। नंबर 1 है, सीने में नफ़रत के भड़कने का अंजाम क्या होता है? इसका जवाब है नंबर 1 का, जब सीनों में नफ़रत भड़कने लगी तो इंसान एक दूसरे के साथ लड़ने झगड़ने और फसादात पर आमादा हुए। नंबर 2 पर देखिए, ताकत वालों ने कमज़ोरों के साथ क्या सलूक किया? ताकत वालों ने कमज़ोरों के साथ क्या सलूक किया? यहाँ पे दूसरा सवाल है, तो जवाब देखिए, ताकत वालों ने कमज़ोरों पर जुल्म व सितम ढाए और इनको तबाह बर्बाद किया। नंबर 3 है, ऊँटों के चराने वाले से मुराद कौन है? जवाब है, ऊँटों को चराने वाले से मुराद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस है। नंबर 4 है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से औरतों की हालत में क्या तब्दीली आई? जवाब है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے عورتوں میں باحیا غیرت کا غازہ اور کردار کے جوہر کو چمک ملی۔ اس طرح سے تبدیلی آئی۔ نمبر 5 ہے شیطان کے بل کھانے کی کیا وجہ تھی؟ جواب ہے شیطان کے بل کھانے کی وجہ یہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے عالم میں توحید و رسالت کا پرچم لہرایا۔ اب نمبر 6 ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے سے متعلق کیا فرمایا؟ جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے کو شہادت فرمایا۔ 7 نمبر ہے اخلاق کے موتی کس نے برسائے؟ 7 نمبر کا سوال ہے اخلاق کے موتی کس نے برسائے؟ جواب ہے اخلاق کے موتی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے برسائے۔ اب بے میں دیکھیے درج ذیل سوالات کے جوابات 3 یا 4 جملوں میں لکھیے۔ سب سے پہلے ہے آپ کی آمد سے قبل دنیا کا کیا عالم تھا؟ جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل کچھ کفار نے فتنے اور ظلم بھڑکائے ہوئے تھے جس کی وجہ سے انسان ایک دوسرے کا دشمن ہوا کرتا تھا۔ طاقت والوں نے کمزوروں پر ظلم و ستم کر کے ان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ یہ تھا پہلا جواب۔ بے میں 8واں نمبر پر جو سوال ہے اس کا جواب ہے۔ اب 9 نمبر پر دیکھیے ہم پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا عطا ہے؟ جواب ہے ہم پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار احسانات و انعامات عطا ہوئے۔ آپ کی آمد سے رحمت کے بادل، اخلاق کے موتی، اکرام و عطا کی بارش، تہذیب کی شمع، قرآن اور مرنے کو شہادت اور عورت کو حیا وغیرہ عطا ہوئے۔ دنیا میں ہر ایک خاص و عوام کی امیدیں جاگ اٹھی، ذرے ذرے کے مقدر چمکنے لگے۔ یہ تھا 9واں جواب۔ اب ہے 10واں۔ حضور کا نام آتے ہی شاعر کیسا محسوس کرتا ہے؟ جواب ہے حضور کا نام آتے ہی شاعر کو اپنے جذبات پر قابو پانا مشکل ہوتا ہے۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نمودار ہوتی ہے مگر آنکھوں سے بے اختیار آنسو بھی بہنے لگتے ہیں۔ یہ ہو گیا 10واں جواب۔ اب دیکھیے الف میں اشعار کی تشریح کیجیے۔ پہلا اشعار ہے تہذیب کی شمع روشن کی، اونٹوں کے چرانے والے نے کانٹوں کو گلوں کی قیمت دی، ذروں کے مقدر چمکائے۔ تو اس کی تشریح کرنی ہے ہمیں۔ اشعار میں شاعر ماہر القادری کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے تہذیب کی شمع روشن ہوئی، یعنی انسانی زندگی کو پاکیزہ اصول کا سرچشمہ حاصل ہوا۔ پھول تو پھول ہے کانٹوں کی بھی قسمت جاگ اٹھی، کائنات ذرے کی مقدر چمک اٹھی۔ اس شعر میں شاعر یہی سمجھا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کی تشریح کیسے لکھیں گے؟ اب ہے تلوار بھی دی قرآن بھی دیا، دنیا بھی عطا کی عقبہ بھی، مرنے کو شہادت فرمایا، بے چین دلوں کے کام آئے۔ تو اس کی تشریح ہے شاعر ماہر القادری کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے انسان اور اللہ تعالیٰ کے درمیان جو خلا تھی اسے پر کیا گیا، توحید و رسالت کا ہر طرف نعرہ گونجا، دنیا میں جھوٹ دور ہوا، کفر و ضلالت کی طوفانی آندھیوں میں امید کی کشتی تیرنے لگی۔ اس کی تشریح اب ہے عورت کو حیا کی چادر دی اور غیرت کا غازہ بخشا، شیشوں میں نزاکت پیدا کی، کردار کے جوہر چمکائے۔ شاعر ماہر القادری کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے عورتوں کو بھی حیا کی چادر اور غیرت کا غازہ بخشا، یعنی سازیور بخشا۔ عورتوں کو صحیح جینے کا سلیقہ عطا ہوا اور نسوانی کردار کے جوہر کو چمک دمک عطا کی۔ یہ اس کی تشریح ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے جمع بنائیے۔
علم کی جمع بنانا ہے. کیا لکھیں گے ہم؟ علم کی جمع علوم. کافر کی جمع کیا لکھیں گے؟ کفار. کرم کی جمع کیا لکھیں گے؟ اکرام. پھر ہے ظلم. ظلم کی جمع کیا ہے؟ مظالم. جوہر. یہاں پہ دیکھیے جوہر، یہ دیکھیے یہاں پہ ہے جوہر. جوہر کی جمع کیا ہے؟ جواہر. فتنہ. فتنے کی جمع کیا ہے؟ فتنہ. فتنہ کی جمع فتنے. تو آج کی ویڈیو کیسی لگی آپ کو کمنٹس کر کے ضرور بتائیں. میں زیادہ آپ کو لکھ کر نہیں بتا سکتی، اس لیے میں جلدی جلدی پڑھ کر جو سناتی ہوں وہ آپ اپنی ڈائری میں جلدی جلدی نوٹ کریں کاپی میں. ٹھیک ہے؟ تو آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ آئندہ کلاس میں پھر ملیں گے نئے سبق کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھیے.